میری داستان حسرت وہ سنا سنا کے روئے، میرے آزمانے والے مجھے آزما کے روئے۔ کوئی ایسا اہل دل ہو کہ فسانے محبت، میں اسے سنا کے روؤں وہ مجھے سنا کے روئے۔ میری آرزو کی دنیا دل ناتواں کی حسرت، جسے کھو کے آج شادماں تھے اسے آج پا کے روئے۔ تیری بے وفاؤں پر، تیری کاجداؤں پر، کبھی سر جھکا کے روئے کبھی منہ چھپا کے روئے۔ جو سنی انجمن میں شب غم کی آپ بیتی، کہیں رو کے مسکرائے کہیں مسکرا کے روئے۔